नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। एंड आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा मेरे लिए इट्स अ शॉकिंग टॉपिक, क्योंकि टॉपिक का जो टाइटल है वो है भी सब कुछ हो बीवी ना हो, वो भी है बाय मौलाना तारिक जमील। तो इस वीडियो में क्या हो सकता है, बयान भी लेटेस्ट है, 5 डेज़ पहले आउट हुआ है। तो क्या होगा इस बयान में, मतलब आई जस्ट वांट टू नो कि इस बयान में ऐसा क्या है जो मुझे इतना ज़्यादा एक्साइट कर रहा है, मेरी क्वेश्चंस को बढ़ा रहा है कि मौलाना तारिक जमील ने ऐसा क्या कहा होगा कि सब कुछ हो बीवी ना हो। वाई, ऐसा क्यों? सो चलो फिर सुनते हैं उनका ये बयान। उससे पहले सब्सक्राइब कर लो फटाफट जिसने नहीं करा है। सब कुछ हो बीवी ना हो तो तन्हाई का एहसास मार देता है। इससे एक और मतलब निकलता है कि लिबास के बगैर एक लम्हा गुजारा नहीं। सारा दिन पानी नहीं पीते हैं ना, अब मैं बयान में पानी पी रहा हूँ, लेकिन 16 घंटे तो गुजारे हैं ना, पानी नहीं पिया, खाना नहीं खाया। 16 सेकंड लिबास के बगैर गुजार सकते हैं? नो। बोलो। कोई भी कमरे में ना हो, तुम तन्हा हो, तुम कपड़े उतारो तो तुम अपने आप को अजीब फील करोगे। तुम खुद अपने आप को चादर में छुपाने की कोशिश करोगे। इन लिबास एक ऐसी ज़बरदस्त ज़रूरत है बिला दलील कि तुम तन्हा कमरे में भी कपड़े उतारो तो तुम अपने आप को अजीब सा महसूस करते हो। इससे पता चला कि बीवी के बग़ैर कोई ज़िंदगी नहीं है और खामिद के बग़ैर औरत की कोई ज़िंदगी नहीं है। ये हमारा बदबख्त मुआशरा हिंदी कि किसी बच्ची को तलाक हो जाए, वो गल सड़ के मर जाती, उसकी शादी नहीं होती। कोई जवान बच्ची बेवा हो जाए, वो सिसक के मर जाती, उसकी शादी नहीं होती। कोई 40-50 साल का हो जाए मर्द, उसकी बीवी मर जाए, कोई उसको लड़की देने के लिए तैयार कोई नहीं। और लिबास का लफ्ज़ बताता है कि शादी के बग़ैर इंसान नंगा है और नंगे इंसान का कोई कहीं भी गुजारा नहीं है। लफ्ज़ लिबास बताता है कि हम इस चीज़ को रवाज दें कि शादियां हों, बेवा की शादी हो, मुतल्लका की शादी हो, कोई किसकी बीवी मर जाती है। हज़रत इब्न मसूद का फरमान है, अगर मेरी मौत में 10 दिन बाकी हों तो भी मैं शादी कर लूँगा अगर मेरी बीवी मर जाए तो। अबू हुरैरा कहते हैं अगर मेरी ज़िंदगी में 7 दिन बाकी हों और मेरी बीवी मर जाए तो मैं 1 हफ़्ता भी शादी के बगैर नहीं रहूँगा, मैं शादी कर लूँगा। तो हम एक हिंदी मुआशरे से मुतासिर हैं जहाँ बेवा की कोई सुनवाई नहीं, मुतल्लका की कोई सुनवाई नहीं, और कोई जवान भी 2-4 बच्चे हैं और बीवी मर जाए तो उसकी कोई शादी नहीं है। वो सिसक के वो बिलक के ज़िंदगी गुजारते हैं। हम लोग इसको रवाज दे। लिबास, लफ्ज़ लिबास बता रहा है कि जैसे लिबास के बग़ैर एक लम्हा आदमी चैन से नहीं बैठ सकता, ऐसे ही इस रिश्ते के बग़ैर ज़िंदगी में कोई खूबसूरती नहीं, कोई हुस्न नहीं। मैंने जैसे कहा लिबास सबसे करीब है, तो इसके बाद बीवी का हक़ सबसे पहले आ जाता है। माँ बाप की तरफ से ज़्यादती आए तो तुम्हारे ज़िम्मे है अपनी बीवी को बचाओ, अल्लाह के वास्ते अपनी बीवियों की हिफाजत करो। हाँ, तुम्हारी बीवी की तरफ से ज़्यादती आए तो अल्लाह के वास्ते माँ बाप की हिफाजत करो। तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम डंडा उठा लो, अपने अखलाक कैसे बनाओ, स्प्रिंग बन जाओ। स्प्रिंग जो फ्रेशर से को कबूल करके दब करके नीचे चला जाता है, नीचे जाने में जुड़ जाने का निज़ाम छुपा हुआ है कि झुक जाओ। माँ बाप नाराज़ हो उनके पाँव पकड़ लो, बीवी नाराज़ हो उसके पाँव पकड़ लो। ज़िल्लत में इज़्ज़त छुपी हुई है, सारी ज़िंदगी का तजर्बा बता रहा हूँ। ज़िल्लत, अल्लाह की रज़ा के लिए ज़िल्लत उठाने में इज़्ज़त छुपी हुई है। हुन्ना लिबासुल लकुम। कितना ही मुझे गुस्सा चढ़ा हो, मैं अपने कपड़े फाड़ूंगा। मुझे गुस्सा आ गया, मैंने अपने कुर्ते फाड़ने में, किसी ये पागल तो करेगा, समझदार दुए का कुर्ता पाड़ेगा, अपना नहीं पाड़ेगा। अब मुझे बीवी पे गुस्सा चढ़ गया तो मेरा लिबास है, उसको तार कर दूं, गालियां दूं, थप्पड़ मारूं। तो ऐसा ही जैसे मैं अपने कुर्ते को फाड़ रहा और अपने
کرتے کو تار تار کر رہا. بیوی کو غصہ چڑھے تو وہ اپنے کپڑے پھاڑتی ہے. کپڑوں کے لیے کتنے حفاظتی نظام ہیں, الماریاں بنی ہوئی ہیں اور ہینگر بنے ہوئے ہیں, کریز خراب نہ ہو. میں جب پڑھتا تھا نا لاہور, تو اسکول میں یا کالج کا میں سب سے خوش لباس لڑکا کہلاتا تھا. کہ میں اپنی اسکول سے آ کر نا, اب ہاسٹل میں کوئی استریاں تو ہیں نہیں, نہ کوئی نوکر, تو اپنی پتلون کو ایسے ہاتھوں سے استری کرنا اور کر کے پھر تہ لگانا, پھر سرانے کے نیچے رکھنا, پھر اس کے اوپر سونا تاکہ خود بخود استری ہو جائے اور کریز ٹھیک ہو جائے, اور رات کو بالوں کے اوپر رومال باندھنا تاکہ بالوں کی سیٹنگ خراب نہ ہو جائے. کیونکہ میں نے بال بنوائے تھے وحید مراد کٹ بال, 2 فلم سٹاروں کا ہیئر کٹ چلا, ایک دلیپ کمار کا, ایک وحید مراد کا. تو عام جو تھے نا بال کاٹنے والے, وہ 8 آنے لے کے بال کاٹ دیتے تھے. وحید مراد کٹ کے لیے 5 روپے لگتے تھے. 5 روپے اس زمانے میں بہت بڑی دولت تھی, جب ڈالر 1 روپے کا تھا. $5 کتنے ہو گئے ہیں جی؟ 500 سے اوپر ہے. تو یوں سمجھو کہ وہ 5 روپے دے کر وحید مراد کٹ بنتا تھا. تو پھر میں وہ اوپر رومال باندھتا تھا کہ سوتے ہوئے میرے بالوں کا ہیئر سٹائل خراب نہ ہو جائے. ایک چھوٹا سا بچہ ہے لیکن اپنے لباس کو کیسے حفاظت کر رہا ہے, کریز ٹھیک کر رہا ہے, سرانے کے نیچے رکھ رہا ہے اور اس کو صاف ستھرا رکھ رہا ہے. ہم کھاتے ہوئے کیا کرتے ہیں, آگے اگر کپڑے نئے پہنے ہوں تو آستینیں چڑھا لیتے ہیں کہ کہیں کوئی شوربہ, کچھ سالن ادھر نہ لگ جائے, ادھر نہ لگ جائے. میں جب بھی بیٹھتا ہوں تو میری بیوی کہتی ہے آستینیں چڑھاؤ, آستینیں چڑھاؤ, لگ نہ جائے. اور آگے ہم کیا کرتے ہیں, تولیہ رکھتے ہیں, نیپکن رکھتے ہیں, رومال رکھتے ہیں. بڑے بڑے ہوٹلوں میں جاؤ تو پہلے وہ ساتھ رکھا ہوتا ہے کہ کوئی کھانے کا ذرہ گرے, سالن کا کوئی قطرہ گرے تو آپ کے کپڑے خراب نہ ہوں. ہم کیچڑ میں جا رہے ہوں تو ہم اپنے پاؤں گندے کر لیتے ہیں, کپڑے گندے نہیں ہونے دیتے. اپنے شلوار اوپر کر لیتے, پتلون اوپر کر لیتے, پاجامہ اوپر کر لیتے ہیں. تو جب کہیں سے کوئی آنے لگے ایسی ناگواریاں تو اپنے اوپر لے لو, بیوی پہ نہ آنے دو. ہم کپڑا بچاتے ہیں یا پاؤں بچاتے ہیں؟ کپڑا بچاتے ہیں. شلوار اوپر ٹانگ لیتے ہیں, کرتے کو یوں سمیٹ لیتے ہیں. تو جتنا کیچڑ ہے حالات کا, واقعات کا, اخلاق کا, وہ کیچڑ اپنے اوپر لے لو, بیوی کو بچا لو. اور بیوی کیا کرے, وہ جتنا کیچڑ ہے حالات کا, واقعات کا, ناگواریوں کا, اپنے اوپر لے لے, خامد کو بچا لے. لباس کا اور کیا کام ہے, یواری سواتکم, یہ تمہارے عیب چھپاتا ہے. تو میرا کام کیا ہے, میں بیوی کی کمیاں چھپاؤں, ڈھنڈورا نہ پیٹوں. بیوی کا کام کیا ہے, خامد کی کمیاں چھپائے, ڈھنڈورا نہ پیٹے. دوسرا کام کیا ہے لباس کا, وریشہ, لباس مجھے خوبصورت بناتا ہے. یہ ایک واحد رشتہ ہے جو زندگی کو خوبصورت بناتا ہے. یہ بیان سن کے نا مطلب میں تو بہت زیادہ ان سے سہمت ہوں. ایک تو بہت ہی اسٹرینج انہوں نے بات کہی کہ ایک کپڑے کو, لباس کو شادی سے میچ کر کے, لیکن ہے اسٹرینج بات, لیکن ہے بہت ہی کام کی یہ بات. تو انہوں نے لباس کو شادی سے کمپیئر اس لیے کرا ہے کیونکہ جیسے ہم لباس کے بنا 1 سیکنڈ نہیں رہ سکتے, لباس کو گندا ہونے نہیں دیتے. جیسے انہوں نے بتایا کہ میں بچپن میں ایسے کرتا تھا, ہے نا, بہت لوگ ایسے کرتے تھے پہلے کے زمانے میں. تو جیسے آپ اپنے کپڑوں کو رکھتے ہو نا سنبھال کے, ویسے ہی اپنے پتی, اپنے پتنی کو سنبھال کے رکھو. ان کی جو کمیاں ہیں, ان کی جو کچھ ہے, ان کا ڈھنڈورا مت پیٹو, بلکہ اپنے آپ میں ان کو سدھارنے کی کوشش کرو, اپنے آپ میں اس بات کو رکھو. بہت صحیح بات انہوں نے کہی ہے کہ پتی کا جو اخلاق ہے وہ پتنی کی طرف اچھے ہونے چاہیے, پتنی کے اخلاق پتی کی طرف اچھے ہونے چاہیے. تو اس کا انہوں نے بتایا کہ لباس سے کمپیئر کر کے کہ ہم لباس کو جیسے ٹریٹ کرتے ہیں ویسے ہی ٹریٹ ہمیں اپنی شادی کو, اپنے ایک رشتے کو کرنا چاہیے. بالکل صحیح کہا, اس پہ ایک بھی داغ نہیں لگنے دینا چاہیے. بہت صحیح انہوں نے کہا ہے.
تو یہ میں نے شروع میں سوچا کہ بیوی نہ ہو سب کچھ ہو ایسا مطلب یہ کیوں کہیں گے مولانا طارق جمیل جی، لیکن انہوں نے بولا کہ ایسا جو لوگ سوچتے ہیں تو وہ مطلب کیا ہے، بیوی کے بنا سب کچھ ادھورا ہے، لائک ہم نہیں پہنیں گے وستر کپڑے تو ہم خود کو ہی بہت ادھورا فیل کرتے ہیں، تو ایک بیوی کے بنا تو ہم سب کتنا ادھورا فیل کریں گے. تو یہ ان کا بولنے کا مطلب تھا، ہمیں یہ سمجھ میں آیا. تو یہ تھا ریئیکشن. ہوپ سو آپ کو ریئیکشن پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. سو ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک جو آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.